अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन व हज़रात, मैं आपके साथ आपका मेज़बान अब्दुल वाजिद और आप देख रहे हैं तस्नीम टीवी। चलिए नाज़रीन, रुक करते हैं आज के बुलेटिन की तरफ। श्रद्धा कत्ल केस के मुलजिम की वैन पर दिल्ली में हमला हुआ है। मुलजिम को FSL ऑफिस के बाहर वैन में बिठाकर ले जाया जा रहा था। इसी दौरान तकरीबन 15 अफराद ने गाड़ी पर हमला कर दिया। मालूमात के मुताबिक उसकी वैन के बाहर लोग तलवारें लेकर खड़े थे। श्रद्धा कत्ल केस के बाद से लोगों में मुलजिम के खिलाफ काफी गुस्सा है। यह हमलावर एक वैन में आए थे और उनकी गाड़ी से हथौड़े और 4-5 तलवारें मिली है। हमलावरों ने कहा है कि अगर कोई ऐसा करेगा तो हम उसे नहीं छोड़ेंगे। बता दें कि श्रद्धा वोलकर के कत्ल के मुलजिम को पॉलीग्राफ टेस्ट के लिए फॉरेंसिक साइंस लेबोरेटरी लाया गया था, जहां कुछ हमलावरों ने उस पर तलवारों से हमला करने की कोशिश की। वीडियो में वाज़ेह तौर पर देखा जा सकता है कि लोग तलवारें लेकर उसकी वैन के पीछे भागे और उसे बाहर निकालने की कोशिश कर रहे थे। हमलावर पूरे मंसूबाबंदी के साथ आए थे। गाड़ी में बहुत से हथियार रखे गए थे। अब रुक करते हैं अगली खबर की तरफ। रामपुर में ज़िमनी इंतखाबात होने वाले हैं। इस ज़िमनी इंतखाबात में सिर्फ 2 पार्टियां हैं, भारतीय जनता पार्टी और समाजवादी पार्टी, जो आमने सामने हैं। इतवार को एसपी लीडर आजम खान ने रामपुर में एक जलसा से खिताब किया, जहां उन्होंने जज्बाती अंदाज में अपना दर्द बयान किया। इसी दौरान आजम खान ने समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार आसिम राजा के लिए आवाम से वोट की अपील भी की। एसपी रहनुमा आजम खान ने कहा कि ये कोई जलसा नहीं है, मैं आपसे इंसाफ मांगने आया हूँ, आपसे मौत मांगने आया हूँ। मैं जिंदगी से थक गया हूँ, हमें डाकू और चोर बना दिया गया। मैं ऐसी जिंदगी हरगिज नहीं जीना चाहूँगा। खुदकुशी हराम है, इसीलिए जिंदा हूँ। मैं उस दिन का इंतजार कर रहा हूँ जिस दिन मुझे मुल्क बदर किया जाएगा। अब सिर्फ एक ही जुल्म बाकी रह गया है कि मुझे भारत से निकाल दिया जाए। और अगले दिन चुनाव की तैयारियां शुरू हो गई। इतनी जल्दी है मेरी बर्बादी की, क्यों? आखिर क्या गुनाह है मेरा? एक वोट ही तो मांगता हूं, और वोट भी नहीं मांगा, कभी नहीं मांगा। आज से कभी नहीं कहा मुझे वोट दो, हमेशा कहा मेरा साथ दो। कुछ मत सोचना मेरे बारे में बहनों, कुछ मत सोचना। मैं तो इंतजार इस बात का कर रहा हूं किस दिन मुझे देश निकाला मिलेगा, क्योंकि अब सिर्फ एक ही जुल्म बाकी रह गया है कि मुझे हिंदुस्तान से निकाल दिया। मेरा वोट देने तक का इख्तियार, मेरे जीने का हक इसलिए बाकी है कि वो मुझे सीधे नहीं मारना चाहते हैं एड़ियां रगड़। अब रुक करते हैं अगली खबर की तरफ। PDP सदर और जम्मू कश्मीर के साबिक वज़ीर आला महबूबा मुफ्ती ने गवर्नर इंतजामिया की हिदायत पर श्रीनगर के गुपाकार इलाके में अलॉट सरकारी रहायश गाह को खाली करके एक निजी बंगले में शिफ्ट किया। रवा माह की 21 तारीख को महकमा स्टेट्स के डिप्टी डायरेक्टर ने महबूबा की रहायश गाह पर नोटिस चिपका कर हिदायत दी थी कि वो गैर कानूनी तौर पर सरकारी बंगले पर काबिज है। नोटिस में लिखा था कि वो 15 नवंबर तक इस रहायश गाह को खाली करें। मियाद गुजरने के बाद उन्हें मजीद 15 दिनों की मोहलत दी गई थी। महकमा स्टेट्स के डिप्टी डायरेक्टर ने उस नोटिस में महबूबा मुफ्ती से मुखातिब होकर कहा था कि जम्मू कश्मीर तंजीम नौ कानून के मुताबिक सरकार ने साबिक वज़ीर आला को बगैर किराया के सरकारी रहायश न देने का कानून बनाया है, जिसके मुताबिक वो इस बंगले में गैर कानूनी तौर पर रहायश पजीर है। अब रुक करते हैं अगली खबर की तरफ। शायरी से सियासत में कदम रखने वाले इमरान प्रतापगढ़ी ने अपनी तकरीर के जादू से आवाम हुजूम को जलसागाहों में खींचकर बड़े बड़े सियासी पंडितों को सोचने पर मजबूर कर दिया है। पहले अक़लियती महकमा के कौमी सदर और फिर राज्यसभा के रुकनियत, दोनों ही तकरीरों के बाद कांग्रेस के पुरानी लॉबी ने इमरान की अहलियत पर सवाल खड़े किए। लेकिन इमरान प्रतापगढ़ी ने जिस तरह भारत जोड़ो में यात्रा में अपने शोबे की मजबूत मौजूदगी दर्ज कराई, उसने नुक्ताचीनियों के मुंह पर ताला लगा दिया। गुजरात इलेक्शन बहुत दिलचस्प मराहिल में दाखिल हो चुका है। ओवैसी के साथ केजरीवाल की एंट्री ने इसमें एक अलग ही रंग दिया है।
ابتدا میں ایسا لگتا تھا کہ عمران کو اویسی کی کاٹ کے لیے لایا گیا ہے، لیکن اب لگتا ہے کہ عمران کی چند انتخابی میٹنگوں کے بعد ہی گجرات کی اقلیت یا اکثریت والی نشستوں کے ساتھ ساتھ دیگر نشستوں پر بھی عمران کی مانگ بڑھ گئی ہے۔ اب رخ کرتے ہیں اگلی خبر کی طرف۔ امریکی ریاست میسوری میں تلنگانہ کے 2 طالب علم اور زکس جھیل میں ڈوب کر ہلاک ہو گئے۔ میسوری اسٹیٹ ہائی وے پیٹرول ڈویژن کے ذریعے متاثرین کی شناخت 24 سالہ اوتیج کنٹا اور 25 سالہ شیوا کلیگاری کے طور پر کی گئی ہے۔ شیوا رنگا ریڈی ضلع کے تندور کا رہنے والا ہے، جبکہ اوتیج بنم کونڈا کا رہائشی ہے۔ ذرائع کے مطابق یہ واقعہ 26 نومبر کی دوپہر تقریباً 2:30 بجے پیش آیا، جب دونوں دوست اوتیج کنٹا اور شیوا ڈی کالیگری تھنکیس گیونگ ویک اینڈ پر اور زکس جھیل میں تیراکی کی غرض سے گئے تھے۔ دونوں طلبہ سینٹ لوئس یونیورسٹی میں ماسٹرز کی تعلیم حاصل کر رہے تھے۔ تلنگانہ کے وزیر کے ٹی راما راؤ نے ایک ٹویٹ میں کہا ہے کہ انہوں نے اپنی ٹیم سے کہا ہے کہ وہ جلد سے جلد لاش کو واپس لانے میں متاثرین کے اہل خانہ کی مدد کرے۔ امریکی میڈیا رپورٹس کے مطابق جب اوتیج پانی میں ڈوبنے لگا تو شیوا اس کی مدد کے لیے جھیل میں چھلانگ لگا گیا، لیکن ایک دوست دوسرے کو بچانے میں کامیاب نہیں ہو سکا اور دونوں ڈوب گئے۔ اوتیج کی لاش کو میسوری اسٹیٹ ہائی وے پیٹرول واٹر ڈویژن کی ٹیم نے واقعے کے چند گھنٹے بعد برآمد کر لی، جبکہ شیوا کی لاش کو اگلے دن ایک غوطہ خور ٹیم نے برآمد کیا۔ اب رخ کرتے ہیں اگلی خبر کی طرف۔ یوگا گرو بابا رام دیو نے دعویٰ کیا ہے کہ خواتین کے بارے میں ان کی ریمارکس کو غلط طریقے سے پیش کیا گیا ہے۔ جو کچھ بھی میڈیا نے پیش کیا، اس طرح کی بیان بازی کرنے کا کوئی مقصد نہیں تھا۔ گزشتہ ہفتے تھانے میں خواتین کے لیے پتنجلی گروپ کی مفت یوگا ٹریننگ پروگرام سے خطاب کرتے ہوئے تھانے کے رکن پارلیمنٹ وزیر اعلیٰ ایک ناتھ شندے کے بیٹے مسٹر کانت شندے اور بھارتیہ جنتا پارٹی کے نائب وزیر اعلیٰ دیویندر فڈنویس کی اہلیہ امرتا فڈنویس اور دیگر اہم شخصیات کی موجودگی میں رام دیو نے کہا تھا کہ خواتین ساڑیوں میں اچھی لگتی ہے، وہ سلوار سوٹ میں اچھی لگتی ہے اور میری رائے میں وہ کچھ بھی نہیں پہن کر اچھی لگتی ہے۔ ان کے نازیبا ریمارکس نے ریاست میں ایک نیا تنازع کھڑا کر دیا ہے۔ اس کے علاوہ اسے اپنے اگلے پروگرام کے لیے بھی دھمکیاں دی گئی۔ مہاراشٹرا اسٹیٹ کمیشن برائے خواتین کی چیئرپرسن روپالی چاکنکر کو وقت کی حد کے اندر جواب دیتے ہوئے کہا کہ انہوں نے ریاست پینل کی کسی اصول کی خلاف ورزی نہیں کی ہے اور یہ کہ انہوں نے ہمیشہ تمام شعبوں میں خواتین کو عزت دی ہے۔ اس کے ساتھ انہوں نے انہیں برابری دلانے کے لیے عالمی سطح پر مہم چلائی ہے۔ آپ ساڑی پہن کے بھی اچھی لگتی ہیں، آپ سلوار سوٹ میں بھی امرتا جی کی طرح اچھی لگتی ہیں اور میری طرح سے کوئی نہ بھی پہنے تو بھی اچھے لگتے۔ ہم تو لوگ لجا کے لیے پہن لیتے۔ بچوں کو کون کپڑے پہناتا تھا پہلے؟ ہم تو 8-10 سال تک تو ایسے ننگے گھومتے رہتے تھے۔ اب رخ کرتے ہیں اگلی خبر کی طرف۔ ایرانی حکام نے سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنئی کی بھانجی فریدہ مراد خانی کو ایک ویڈیو ریکارڈ کرنے کے بعد گرفتار کر لیا ہے، جس ویڈیو میں انہوں نے اپنے ماموں کی قیادت میں ایرانی حکام کو قاتل اور بچوں کو مارنے والی حکومت قرار دیا تھا۔ فریدہ مراد خانی کے بھائی محمود مراد خانی نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر تصدیق کرتے ہوئے ٹویٹ کیا کہ ان کی بہن کو بدھ کو اس وقت گرفتار کیا گیا جب ان کو پراسیکیوٹر کی دفتر طلب کیا گیا تھا۔ فریدہ مراد خانی نے ویڈیو میں ایرانیوں کو واضح مظالم کا نشانہ بنانے کی مذمت کی اور اس حوالے سے عالمی برادری کی جانب سے کچھ نہ کرنے پر تنقید بھی کی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ لوگوں کو آزاد کریں، ہمارے ساتھ آئیے اور اپنی حکومت کو کہے کہ قاتلوں اور بچوں کو مارنے والے دور کی حمایت کرنا ختم کریں۔ فریدہ مراد خانی کا تعلق اس خاندان کی شاخ سے ہے جو ایران کے مذہبی قیادت کی مخالفت کرتی رہی ہے اور وہ اس سے قبل بھی جیل جا چکی ہے۔ ہفتے کو ان کے بھائی نے یوٹیوب پر ویڈیو پوسٹ کی جس کا لنک ٹویٹر پر شیئر کیا گیا، جس میں فریدہ مراد خانی نے ایرانیوں کو واضح مظالم کا نشانہ بنانے کی مذمت کی اور اس حوالے سے عالمی برادری کی جانب سے کچھ نہ کرنے پر تنقید کی۔ تو فی الحال کی خبروں میں اتنا ہی۔ ملک اور غیر ملک کی تمام بڑی خبریں جاننے کے لیے دیکھتے رہیے تسنیم ٹی وی۔ آپ کے میزبان عبدالواجد کے ساتھ اللہ حافظ۔